لیکن
ਸਾਡੇ ਦੋਸਤ ਔਰ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਸਿਆਸੀ ਤਲਕ ਇਸ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਨਾਲ ਸੀ, ਚੌਧਰੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਅਖਤਰ ਚੇਅਰਮੈਨ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੋਰਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਚੌਧਰੀ ਅਕਬਰ ਸਰਘਾਲਾ ਵਾਸਤੇ ਸੋਚੋ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਤੌਰੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਕੰਸੀਡਰ ਕਰੋ ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਖੋ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਔਰ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਹਿਨਮਾਈ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਕਾਫੀ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਫੈਸਲਾ ਅਸੀਂ ਈਦ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਰਾਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਚੂੰਕਿ ਕੁਛ ਲੋਕ ਇਸ ਹਲਕੇ ਦੀ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਓਵਰਟੇਕ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਸਨ, ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨੂੰ ਛੱਡ ਗਏ ਹਨ ਔਰ ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੌਕ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਤਸਵੀਰ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨਾਲ ਲੱਗ ਜੇ, ਅਤੇ ਉਹ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਜਲਦੀ ਲੈ ਜਾਏਗੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਭਰਪੂਰ ਪੂਰਾ ਗਰੁੱਪ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਚੌਧਰੀ ਅਕਬਰ ਸਰਘਾਲਾ ਵਾਸਤੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਾਂਗੇ ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਤਲਕ ਵਾਸਤਾ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹੋਏਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਚੌਧਰੀ ਅਕਬਰ ਸਰਘਾਲਾ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦੇ ਕੇ ਕਾਮਯਾਬ ਕਰਵਾਵਾਂਗੇ। ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਚੌਧਰੀ ਅਕਮਲ ਸਰਘਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਨੇ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦੂਸਰਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਜ਼ਾਤੀ ਹਸੀਅਤ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਆਂ ਰਸ਼ੀਦ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਕਿ 7 ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆਜ਼ਾਦ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੜੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ 5 ਦਫ਼ਾ ਕਾਮਯਾਬੀ ਹਾਸਿਲ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ 2 ਇਲੈਕਸ਼ਨ 2 ਦਫ਼ਾ ਉਹ ਹਰੇ ਨੇ, 1 ਦਫ਼ਾ ਚੌਧਰੀ ਸਦੀਕ ਭੱਟਲੀ ਨੇ ਉਹ ਅਸਟੈਬਲਿਸ਼ਮੈਂਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਰਾਇਆ ਸੀ, 1 ਦਫ਼ਾ ਉਹ ਘਰ ਦੀ ਅਸਟੈਬਲਿਸ਼ਮੈਂਟ ਇੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਰਾਇਆ ਸੀ, ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਕੰਪੀਟੈਂਟ ਉਮੀਦਵਾਰ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਿਦਡਰਾ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇੱਕ ਤੇ ਚੌਧਰੀ ਅਕਬਰ ਸਰਘਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਸਾਡੇ ਪੂਰੇ ਗਰੁੱਪ ਨਾਲ ਨੇਕੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਜ਼ਾਏ ਖੈਰ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਅਗਰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਪੂਰੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹਲਕੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਵੀ ਪੀ ਟੀ ਆਈ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਜਾਏਗੀ ਅਤੇ ਚੌਧਰੀ ਅਕਬਰ ਸਰਘਾਲਾ ਜਿੱਤ ਕੇ ਜਾਏਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਪੂਰੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੋਟ ਲੈ ਕੇ ਚੌਧਰੀ ਅਕਬਰ ਸਰਘਾਲਾ ਜਾਏਗਾ, ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕੰਪੇਨ 'ਤੇ ਵੀ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣਨਗੇ ਔਰ ਅਕਬਰ ਸਰਘਾਲਾ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਜ਼ਾਦ ਰਿਆਸਤ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ ਮਿਨਿਸਟਰ। ਬਾਕੀ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਔਰ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਖੁਸ਼ਨ ਅਗਰ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨਗੇ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਖਿਆਲ ਕਿ ਪੂਰੇ ਹਲਕੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਗਾਰੋਵਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ 5-10 ਪੋਲਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿੱਤ ਸਕਣਗੇ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਕ ਹੈਵੀ ਮਾਰਜਨ ਨਾਲ ਚੌਧਰੀ ਅਕਬਰ ਸਰਘਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂਬਰ ਬਣਨਗੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ, ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਐਸੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ, ਐਸੇ ਦੀ ਸਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹੈ। ਦੂਸਰਾ ਗਰੁੱਪ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਬਹੁਤ ਪਿੱਛੇ ਜਾਏਗਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ, ਔਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹ ਛਲਾਂਗਾਂ ਲਾਈਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵਾਪਸੀ ਦੀਆਂ ਛਲਾਂਗਾਂ ਜਲਦੀ ਲਾ ਲੈਣਗੇ। ਵਾਹ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਅੱਜ ਦੇ ਪਾਠ ਦਾ ਮਕਸਦ ਕਿ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਨਿਕਾਸੀ ਕੀਤਾ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਜੇ ਇਹ ਅੱਗੇ 8-9 ਚੇਅਰਮੈਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਭਾਈ ਉਹ ਚੇਅਰਮੈਨ ਯੂਸੀ ਸਰਦੁਆਰਾ ਦੋ ਸਪੀਕਰ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਬੈਠੇ ਨੇ ਤਾਰਕ ਕੌਰ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਭਾਰੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਜੋ ਸਾਡੇ ਬਾਕੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਕੌਰ ਸਾਹਿਬ ਅਟਲ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਵੀ ਹਦਾਇਤ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਅਲਾਜ ਵੀ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਾਰੇ ਦਾ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨਾ, ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨ ਦਾ ਪਤਾ ਵੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਿਸੇ ਲੜੀ ਦਾ, ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਆਪਣੀ ਯੂਸੀ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ, ਜੇਗੂ ਤੱਕ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤਾਂ ਢੀਲ ਗਿਆ ਤਾਂ ਲੜਾਈ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨਾ, ਔਰ ਇਹ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਰੀ ਇੱਕ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਕਰੀ ਅਸੀਂ ਬਣਾਈ ਹੈ ਆਪਣੀ, ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜ਼ਮੀਰ ਹੈ ਸਾਡੀ, ਜਿੱਥੋਂ ਯੂਸੀਆ ਡਿੱਗਿਆ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣਾ, ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੀ ਪਹਿਲੀ ਯੂਸੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਸਾਹਿਬ ਸਾਫ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਚੌਹਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਔਰ ਸਾਡਾ ਵੀ ਦੱਸਣਾ ਪਰ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸਬਜ਼ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਘਰ 'ਚ ਇਖਤਲਾਫ ਹੋ ਗਿਆ ਜਦੋਂ ਵਿਜੇ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਖਿਲਾਫ ਲੜੇ, ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਚਲੋ ਇਖਤਲਾਫ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕਾਬਲੇ ਕਰਾਉਣੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਖਿਲਾਫ ਲੈ ਕੇ ਲੈਣਾ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਕੋਲੋਂ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਇੱਥੇ ਉੱਥੇ ਉਸ ਹਲਕੇ ਦਾ ਇੰਨਾ ਦਖਲ ਹੁੰਦਾ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਯੂਸੀ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ, ਅਸੀਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾਲ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਯੂਸੀ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣਾ ਇਲਾਕੇ ਲੜਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਚੌਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸੱਦ ਆਉਂਦੇ ਆਉਣਾ, ਅੱਗੇ ਯੂਸੀ ਦਰਬਾਰ ਆਏ ਨੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਚੇਅਰਮੈਨ ਆਉਣਾ, ਬੜਾ ਪਿੰਡ ਆਏ ਨਾ ਉੱਥੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਚੇਅਰਮੈਨ ਆ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲਦੇ ਚੱਲਦੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਆਫਿਸ
صاحب نے بھٹی صاحب نے جنہیں چیئرمین آئی سارے شرح پودے پودے تو پورا ڈھنگی لا کے جانا اتنے ایک سجو والے کا سارے چیئرمین صاحب نے نواز شریف صاحب بیٹھے ہوئے ہیں کلا سارا سارے روہتانگ صاحب نے اے سارے اللہ کی مہربانی نال پورے ہلکے پٹول صاحب تو سات سات ہاتھ لوگ مہربانی اور سب زیادہ بھی لاکھ کسان لڑنا ابھی تو لاکھ سب کیوں لڑنا ابھی اپنا لاکھ سب کے لڑنا اللہ کی مہربانی جس طرح تھی پہلے لاکھ بتایا سا اسی طرح ان شاء اللہ مبارک مہینے سے تھوڑا ساتھ لوگ دے رہے ہیں ان شاء اللہ برکت والا مہینہ ہے اور اللہ کی مہربانی نال ساڈے اس کام کی برکت پی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف تو کامیاب کرے گی اللہ تعالیٰ تھوڑے سے بات کرنا سنا نہایت قابل احترام پیر سید سید الحسن شاہ صاحب پیر سید سجاد الحسن شاہ صاحب اور قابل احترام کینڈیڈیٹ محمد اکمل سرگالا صاحب السلام علیکم باقی تمام یو سی چیئرمین دوست بزرگوں السلام علیکم جیسا کہ سارے دوستان چیئرمین روشنی ڈالی ہے کہ جناب اس حریت گروپ کی اس گروپ کا حریت نام بھی جڑا نو کمر نے رکھا سا اور اس گروپ نو توڑن لئی بہت زیادہ لوگاں بہت کوشش کیتی ہے ایون کہ دو دن پہلے مجھے ایک کال آئی اور کہنے لگے کہ یار تھی صرف دو بندے پیران نال رہنا باقی کوئی نہیں رہنا اور سب تو پہلا تو اللہ کی ذات کا شکر ہے کہ گروپ بالکل قائم اور دائم ہے اور سارا گروپ یک زبان ہو کے پیران کی وجہ تو اکمل سرکار صاحب کا چل جہاں کہ سارے چیئرمین صاحب موجود نے چوری تفار چیئرمین یونین کونسل جمال اتنے موجود سن کیونکہ وہ بیمار سن انہوں کی صحت نہیں سی ٹھیک وہ اتو کافی دیر ویٹ کر کے پھر گئے اور اس گروپ نو مین اکمل سرکار صاحب تھوڑے نال کورن دے وچ سب تو زیادہ کردار وہ شہزاد چیئرمین کا جڑا کہ دن رات کام ہی کوئی نہیں سا یار بھی سی دوست بھی سی وہ جدو بھی لبا جی فون کیا آخیا یار ساڈے والے اسی وہ بھی شکر گزار اور تھی بھی وہ شکر گزار رہے ہو کیونکہ وہ بہت زیادہ محنت کرتا سی سانو اس پاس لے جان دوسری گل کہ چونکہ ناراضگیاں گھر کے بھائیاں بھائی کے بھی ہو جاتی ہیں ایک سیاسی عمل سی ساری ناراضگی ضرور رہی ہے لیکن نہ اسی گھر چھڈ کے گئے ہیں تو نہ گھر والے کتنے ہو گئے یہ اللہ کا شکر ہے ابھی بھی اپنے گھر رہے ہیں تو گھر والے بھی اپنے گھر رہے ہیں ناراضگی ختم ہو گئی گسا گلا ختم ہو گیا اسی اج پھر جس طرح پہلا اپنے الیکشن دے وچ کٹھے سا اسی طرح اج پھر دوسرا الیکشن جڑا ساڈا اپنا سٹارٹ ہون لگا جبکہ نہ اس نوں پہلے کہ اسی پیران دا الیکشن یا کسی ہور دا سمجھ کے لڑدے سا تے نہ اگوں ہی اسی اکمل سرکار دا الیکشن سمجھ کے لڑنا یہ اپنا لکھنا سا اور اپنا سمجھ کے لڑاں گے باقی تو دوستوں شاید کسی ہور کا بھی فون آتا ہے کہ جی اج کر لو تو اج کر لو باہر چیئرمین میم جا ہو فون بھی نہیں سوا پیرا نے کر یار یہ رہ نہیں دو یہاں انہوں کے دے دیں لہٰذا اسی اکمل سرکار صاحب ان شاء اللہ سارے دوست سارا گروپ دن رات محنت بھی کریں گے اور دعا گو بھی ہاں ان شاء اللہ اللہ کے حکم نال اسی تمہیں ایڈوانس مبارکباد دینا یہ گروپ جیتے گا ان شاء اللہ ہر حال کے جیتے گا باقی یہ جڑا نا یہ گروپ چ ان شاء اللہ جتنے لوگ سن اس حریت گروپ یہ سارے پی پی 46 کے سن دو دوست چیئرمین سن جڑے میاں نواز شریف صاحب روہتانگ صاحب یہ ساڈے نالوں بڑے ریاستی نے جنہاں کول ووٹ بھی زیادہ نے ساڈے نالوں ووٹ انہاں کول زیادہ نے کیونکہ انہاں کول ووٹاں دی اکثریت اتنے زیادہ اور وہ دونوں اج ان شاء اللہ تھوڑے نال نے اسی کوئی آؤٹ آف دی وے میجو چپو چیئرمین نہیں لیا آؤٹ آف دی وے کرفان لے آئیے کہ آ جا میں مینوں آسرا کرائی تاکہ مجھے کوئی نہ کوئی چل جائے اور ان شاء اللہ جس طرح چیئرمین کمر نے گل کہی ہے کہ یہ جڑی تصویر ہے بہت جلد اتر جائے گی
جہاں بہت زیادہ دعاگ اور محنت اور خلوص سے نیت اور محنت حافظ اکرم صاحب کی ناس دعا بھی ہے, حافظ صاحب بھی قبل دعا ہے, اور انشاءاللہ فتح حق سچ بھی ہوئے گی اور اکمل سرکار بھی ہوئے گی. انہیں لفظوں کا میں اجازت کرنا چاہوں گا. رمضان کا بابرکت نہیں ہے, اور اس بابرکت نہیں ہے کے میں سمجھنا کہ پاتشاہ جی کمپین کا باقاعدہ آغاز جو ریاست جموں کشمیر کا رجحان پیدا ہو جا رہا ہے, وہی قیادت سنگھ سنکھا صاحب کر رہے ہیں. اسی اب قافلہ لے کے نکلے ہیں, وہ سب تو ویڈی جی مہربانی کی ہے, اور میں سمجھنا کہ میاں محمد رشید صاحب نے ایک بہت بڑا سیاسی اور تاریخی فیصلہ کیا ہے, کہ انہوں نے اب میری حمایت اور پیر سید حسن شاہ صاحب اور سارے ساتھی کا چلن کا پورے گروپ کی شکل سے میں سمجھنا کہ ساری بڑی ویڈی کامیابی ہے, اور رمضان شریف کو مبارک دن کا اور مبارک نہیں. دوسری میں سمجھنا کہ بہت دنوں کی ساری کوشش سی پچھلے مہینے ڈیڑھ تو پیر آزاد حسن شاہ صاحب, میں چیئرمین شہزاد صاحب اور دیگر سارے جڑے مشترکہ ساتھی سن, وہ جا لیڈ گروپ سا بنیا سر, کمر سنہری صاحب کا بڑا ایک مرکزی کردار سے, اصل بھٹی صاحب کا جنہیں کہ قیادت بھی کر رہے سن, حافظ کمر صاحب بڑے دانا اور میں سمجھنا کہ بڑے سمجھدار سیاسی ورکر, انہیں سارے دوستوں نے ساری پچھلے مہینے ڈیڑھ کا رابطہ بھی سی, اور اسی کوشش کر رہے سن کہ کسی نہ کسی طریقے کا جو سارے دوست ناراض ہوئے ہیں وہ اسی انہوں راضی کریے اور اپنے قافلے شامل کر کے ساری رہنمائی بھی کریں اور ساری کمپین کا باقاعدہ حصہ بنے, اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اج وہ دن آ گیا کہ اسی اس گل کے کامیاب ہو. میں میاں نواز شریف صاحب کی گل پہلے کراں گا, سر محمد حسین سرگاہ صاحب میرے والد صاحب اس دنیا میں چلا گئے, یقیناً انسان سے بہت ساری کمیاں اور کتائیاں نہیں ہوئی, انسان کو فرشتہ تو نہیں ہے اور سارے کو بھی ہو گئی نہ غلطیاں بھی ہو سکتی ہیں, کمیاں بھی ہو سکتی ہیں, کتائیاں بھی ہو سکتی ہیں. میرے نواز شریف صاحب نے کیا کہ جو سر محمد حسین سرگاہ صاحب نے وہ ساری عزت نہیں کی, میں یہ گل سمجھنا کہ جو محمد حسین سرگاہ صاحب نے سارے کا واسطہ پیا ہو کسی نہ کسی حوالے نال, اگر میاں نواز شریف صاحب یہ گل کہہ کہ میں کوئی کام کیا سی انہوں نے نظر انداز کر دیتا ہے یا انہوں نے اس کام کی غور نہیں کی, یہ گل تو میں منا گا کہ جی اگر کہہ میاں نواز شریف صاحب کہ انہوں نے عزت نہیں میری کی تو میں سمجھنا کہ یہ گل نہیں. میرے بزرگ کے اپنے جڑے سیاسی مخالف ہیں جڑے سیاسی دشمن سن انہوں نے بھی عزت اور احترام نہ پیش ہے, اور اس گل کی وہ گواہی ہے. پھر بھی میں میاں نواز شریف صاحب سارے بزرگ ہوں, اور جیسا کہ پہلے کہہ رہے سن بڑا اہم رول سا 2011 کے الیکشن کے ساری وہ بنیاد بھی بنی سی بلا شبہ, اس گل کے کوئی شک نہیں, اور میاں نواز شریف صاحب نے وہ نام بھی بڑا کمایا سی پورے ضلع کے لیے, کہ ایک میاں نواز شریف صاحب لائبریری بیٹھے دینا, ایک میاں نواز شریف صاحب ضلع ناروال کے کام اور ورک کرتے پہ نا, اسی میاں نواز شریف صاحب سارے بزرگوں کا بڑے نا, اگر میرے بزرگوں کو پہلے کوئی کمی کتائی ہوتی ہے تو میں مار دیتا یقین ہے. دوسری گل ہے کہ میں تو کرا گا کہ چونکہ پہلے گل کی تھی کہ چند دن پہلے مسلم لیگ والے نے کوئی اکٹ کیا ہے, تو سارے گروپ سے بہت سارے چیئرمین سن, ان چیئرمین نے کوئی جڑا ایم ایل اے کے ووٹر سن یا چیئرمین ان شامل نہیں سر, میں کہاں گا کہ کمر ریاض ساری صاحب کے پنج سر تھی پسند نہیں کرنا ٹھیک ہے, کیونکہ تھوڑا بھی ریاستی ووٹ نہیں ٹھیک ہے, لیکن ایک گل میں بڑی خوبصورتی اج میں ایک گل بڑی خوبصورت دیکھی ہے کہ کمر سلہری صاحب نے بھی اس گروپ سے بڑا بڑا اضافہ کیا, پیر مظہر صاحب تیڑے تو سارے گنجالا جی پسند انہوں کا اضافہ کر کے سانو اس گل کا پہلے بڑا کر کے دسیا کہ اسی آپ بھائی نہیں ریاستی, لیکن اسی ریاست جموں کشمیر کے جڑے ووٹر کا سپونسر کا جڑے وہ ہزار سولہ کے ووٹ رکھتے ہیں انہوں کی سپورٹ ساری حمایت
اسکر بھٹی صاحب نے بھی کمال مہربانی کی ہے اور حافظ صاحب نے اپنی کوشش اور کاوش کر کہ راؤ طارق صاحب اور میاں نواز شریف ورگے نامور سیاسی ورکر جہاں کہ ریاست جموں کشمیر کے الیکشن سے بہت زیادہ اثر انداز ہوئے انہوں نے اس پلیٹفارم سے لے گیا سن یہو جہ ساتھی ہے مخلص ساتھی ہوئے اور ساتھی نے ورک کر کے دسیا میں بالخصوص بالخصوص حافظ اکرم صاحب کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے ایک پازیٹیو رول ادا کیا ایک مثبت رول ادا کیا اور سامنے ادا کیا اور دوسرا چیئرمین میاں منفر صاحب اور میاں شاہ شریف صاحب یہ بھی میں سمجھنا کہ ساری اج کی جی گروپ کی میٹنگ ہے یا جی اناؤنسمنٹ ہے یہ بھی ساری مخالفین اور سوچنے کے مجبور ہو جاتی کہ ایم ایل اے کا الیکشن جہاں ہے مسلم لیگ کا نہیں ہے یہ جا سا گروپ بنیا کہ سید الحسن صاحب کی قیادت اور میاں محمد رشید صاحب کی سرپرستی سے میں سمجھنا کہ یہ سارا ضلع تسلیم کرے گا ان شاء اللہ تعالیٰ ان شاء اللہ تعالیٰ یہ سارے سارے گروپ کی اور ساتھیوں کی کامیابی کی کوئی یاد ہے رکھ دیتی ہے میاں شاہ صاحب کو میاں منفر صاحب کو میں ہی کہاں گا میری پہلے بھی ایک دوست نے گل کی ہے کہ ساڈا جڑا ہے حریت گروپ سے بڑے اتفاق نہ اور بڑے دانش مندی نے اتنے تک پہنچا ہے کہ دشمنوں نے کنے وار کیتے ہیں اس گروپ کو ایک تقسیم کریے جہد افتخار چوہان صاحب انہوں نے بھی بہت سارے دوستوں نے پہنچ کیا کسی نہ کسی طریقے کا گروپ تقسیم ہو جائے لیکن اسی سارے دوستوں نے یونٹی کا سبوت دیتا ہے اور متحد ہو کے اج اِسی اس مقصد سے کامیاب ہو گئے کہ اِسی پھر پیر صاحب کی قیادت اکٹھے ہو کر پھر چلن کا عزم کیا ہے میں سمجھنا کہ سانو اتنے پلیٹفارم پہ جہاں میاں رشید صاحب بھی ہیں پیر شریف صاحب بھی ہیں سانو سارے اسی طرح اتنے پلیٹفارم پہ بھی یونٹی کا کام کر سکتا ہے تاکہ اِسی سارے اکٹھے ہو کے تو جہی کوئی چھوٹی موٹی ساری کمی ہے جی کتائی ہے وہ آپس ڈسکس کر کے معاملات کو اگے لے کے تو اِسی اس جڑا ایم ایل اے ساری اس گروپ کی بنیاد ہے وہ آئندہ بن دیا تھی الیکشن اور جنرل الیکشن کے بھی یہ گل ثابت کریے کہ جا گروپ بنایا سی یہ ان شاء اللہ تعالیٰ گروپ آئندہ دیر بعد قائم رہے گی اور ان مکمل ساتھیوں کا جی ساتھ کے نال اِسی ان شاء اللہ تعالیٰ سیاسی میدان کے آئندہ بھی جڑا وہ کامیابی حاصل کر سکتے میں اسکر بھٹی صاحب کا راؤ طارق صاحب کا میاں نواز شریف صاحب کا انہوں نے بھی دل سے غصہ آیا تو میں دوبارہ آپ پھر معذرت کرا گا کہ سارے بزرگ نے اسی انہوں کو معذرت کر رہے ہیں کہ مظہر صاحب کا محمد سہیل صاحب کا حافظ تیمور صاحب کا میاں نفر صاحب کا اور بالخصوص میں حافظ اکرم صاحب کا سارے کا جو ہے دوستوں کا مشہور ہے کہ تم سارے بھی بہت بڑا احسان کیا اور بالخصوص میرے تھے کہ اس ٹائم جنوں ضرورت سی تھوڑے ساتھ کی ہوں میں سمجھنا کہ الیکشن کمپین کے دوران کیونکہ میری کمپین کا ہوں تو ساری کھلی کہ تھی یہ سب آتی سارے میرے بھائی بھی ہو میرے بڑے بھی ہو لیکن کیونکہ میں الیکشن سارے مینج بھی کرنا میرے کوئی نہ کوئی کمی کتائی بھی ہو سکتی اور رابطے سے کمی بھی ہو سکتی ہے کہ یہ گل میری الیکشن کا میرے کو معاملہ ہو کہ انہوں پابند کا دوست ساتھی جانا وہ الگ ہو گئی بعد چ الیکشن تو بعد وہ میری ذمہ داری ہوئے گی کہ اپنے دوست اور ساتھیوں اپنا تعلق اور رابطہ مضبوط رکھے یہ میں آپ چھٹی میں حاصل کیا احسان کیا اور اسی ان شاء اللہ تعالیٰ تھوڑے احسان کا بڑا احسان بنا لے Thank you.
سارے بینچ لے کے بیٹھے اج ایک مبارک مہینہ ہے اور مبارک دن بھی ہے یہ ابتدا بڑی اچھی ہوئی کہ میں سمجھنا کہ یہاں رشید صاحب ظاہر ہے بڑی دیر سے چلے آ رہے ہیں ایم ایل اے بننے رہے ہیں انہوں نے اپنا ہلکا احباب ہے اثر ہے ریاستی لوگوں کے والے نال اور خود بھی وہ الیکشن لڑ سکتے ہیں اور لڑنا چاہتے بھی سن لیکن چونکہ چوری محمد حسین صاحب نال ایک گل ہوئی اور وہ تشریف لے کے گئے میرے کول اور انہوں نے گل کی تھی لیکن میری مصروفیت کی وجہ تو کیونکہ میں کیا کہ بڑا پنڈ جرپال کیونکہ سارے یہ گھر نے اس میں مشورہ کر لوں گا وغیرہ تو پھر اس کے بعد ان شاء اللہ ملاقات کر لوں تو کچھ مصروفیات کی وجہ تو میں اس میں ڈلے ہوا جس کی وجہ تو اجت کی وجہ تو پھر انہوں نے اللہ نے اپنے کول بلا لیا اللہ تعالیٰ نے مفرت کرنا وہ گل پھر ختم ہو گئی بعد میں سے کوئی مشترکہ دوستان نے انتہائی کوشش کے نال اس چیز کو چلایا جیسے پھر اس ملاقات کو میرے متعلق انہوں نے کیا سی ملاقات ہونی چاہیے ہے تو ملاقات ہو گئی اور اس کے بعد اب باقاعدہ طور پر انہوں نے اعلان کیا اور میں سمجھنا کہ انہوں نے بڑی یہ کنٹریبیوشن ہے خاص طور پر کیونکہ انہوں نے اپنا جڑا امیدوار ہونا سی نہ ہوئے اور انہوں کا اکمل سروالا صاحب کا اعلان کیا اور مکمل تعاون کر کے بڑی اور گل کی تھی کہ میں انہوں کا بات نہیں کر سکتا چوری محمد صاحب سروالا لیکن میں ان شاء اللہ کوشش کروں گا کہ پتہ لگے گا کہ یہ باپ کی طرح ہی خدمت کی تھی ظاہر ہے باپ کا سایہ بھی سر ٹوٹ گیا کہ ہوں سب کا فرض بنتا ہے اگر کسی پہ وقت آئے تو سارے علاقے سے بڑی خوبی ہے میں سمجھنا کہ یہ بھی بڑا خوبصورت جذبہ ہے کہ سب نے اس چیز کو محسوس کرنے والا اور خاص طور پہ جڑا سا چیئرمین احباب جڑے موجود ہیں یہ ادب کی جڑی حریت آزادی کا ایک جذبہ سی نا اب مکمل کر لیا بڑی اچھی میرے گل لگی ہے ظاہر ہے انہوں کی گلیں بالکل جائز سن بالکل وہ معاملات ٹھیک رہنے والے اور یہ ظاہر ہے کہ اج میں نہیں یہاں واعدہ کرنا سارے کہ ان شاء اللہ یہ صرف چیئرمین نہیں ہوں گے بلکہ بحثیت وزیر اپنے اپنے ہاتھ کام کرنے گی ہر طرح کی سپورٹ بھی ہوئے گی اور باقاعدہ ہونا اصل میں کوئی مصروفیت اس طرح نہیں رہی کہ وہ ظاہر تمہیں پتا کہ علاقہ ساڈا تو اسی طرح ہی ہے بہت پیچھے ہے تو یہ کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت سی ایم صاحب نے اعلان بھی کر کے گئے سن کہ میرا رکھا ہے انہوں نے کچھ نہ کچھ کیا ہے ہوں بھی ایک بعد تشریف لے آ رہے ہیں اور ایک اربن کے پیکج کا ان شاء اللہ اعلان کریں گے تو پھر کم از کم اس حوالے میں انہوں نے کچھ تھوڑی بہت کوشش مل جائے گی باقی ظاہر ہے پورے پنجاب کا معاملہ کچھ انٹرنیشنل معاملات نے وزارت میں کرنے ہوتے ہیں پورے کافی مصروفیت کافی محنت کرنی پڑ رہی ہے لیکن ان شاء اللہ ایک یہ فیصلہ یہ کیتا ہے کہ رابطہ بڑا ضروری ہے جڑا کہ رابطہ نہیں تو ظاہر ہے رابطہ نہ ہوئے تو پھر اس میں ختم نہیں ہوتا ہے قسم کا تو میں سمجھنا کہ آج یہاں کی کوشش کے نال ایک نئے عزم کے نال علاقے کی خدمت لوگوں کے مسائل حل کرنے واسطے اسی بالکل ان شاء اللہ کریں گے اور یہ بھی پروگرام فیصلہ کر لیا کہ ایک ہفتہ یا ایک دن اور بھی کر لوا گے اگر کوئی کچھ ہوا لیکن ہر ہفتے اسی اکٹھے ہو کے معاملات میں ڈسکس کریں گے تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ آسانی ہو اور میں خاص طور پہ کتنے چیئرمین نے صاحب اور شاہد خاص طور پہ میزبان اور چیئرمین شہزاد انہوں کا میں یہ شکر گزار ہوں خاص طور پہ کہ انہوں نے ایک ہمخیال دوستوں کو اکٹھا کیا اور محنت کی بھرپور یہ اور اب کی جڑی میٹنگ ہے بڑی نتیجہ خیز ثابت ہو گئی ہے اور یہ سب نے فیصلہ کر لیا چوہدری حکومت سرکار صاحب نے حمایت کا اور میں ان شاء اللہ امید کرنا کہ جڑی اب ابتدا ہو رہی ہے اس گروپ کی ان شاء اللہ اسی سارے بھائی ہیں مسلمان کتنے ہیں سارے ایک حکومت کا ایک لڑکی منع لا رہے ہیں
اور انشاءاللہ میرا خیال ہے پورے ضلع ضرور محسوس کیتا جائے گا کہ یہ اثرات صرف ایم ایل اے تک نہیں رہن گے بلکہ پورے ضلع کے اثرات میں نظر آئیں گے انشاءاللہ. اور اسی کٹھے چلنا ہے اور مل کے چلنا ہے اور معاملات کو حل کرنا ہے. وہ ڈھائی انچ کی مشین وکری وکری بنا کر کوئی فائدہ نہیں. اور خاص طور پہ میاں منور صاحب اور میاں شاہ صاحب کا بھی بڑا شکریہ کرنا کہ انہوں نے ایک اپنا علیحدہ طور پہ ایک عظیم جذبے کے نال اظہار کیا ہے نال شامل ہوں کا اس مشن کے اسی یہاں بھرپور طریقے کے نال زیادہ جس طرح کہ کہیں گے لوگوں کے مسائل واسطے ہلکے واسطے ان شاء اللہ سے پوری طرح کوشش کریں گے. خاص طور پہ حافظ اکرم صاحب جڑے تو ظاہر ہے کہ بڑے سینئر ہیں اور حافظ قرآن بھی نے اس واسطے جنہیں شرکت ہے باقی قرآن کی دولت ہے یہ بڑی دیر تو یہ کوشش ہے سن کہ معاملات میں میرا خیال ہے یہ کہ جو خوبصورت لوگ نے بگا این ایچ ایف کسی نے مہینے دو ہی نہ کوئی ٹائم لگے گل نہ ہوئے اگلے دن ہر بندہ آزاد ہے کبھی کوئی تگڑے لوگ بھی نہیں لیکن انہوں نے وہ جی ایک بوٹا لایا نا ساری شروع دے انہوں نے کیا لگایا نا کہ یہ ابھی پھر چلو پانی دے دینا میں یہاں ایک اچھا جذبہ ایک محبت اور اخلاص کا اظہار کیا اور سارے دوستوں نے میں اپیل کرتا سب اگے کہ ویسے میری ضرورت تو نہیں لیکن تھوڑا جذبہ ہی میری اپیل میں بھی زیادہ اگے ہے اظہار کیا الیکشن جو ہے اپنا سمجھ کے لڑا گے اور ان شاء اللہ یہ بھی جی کامیابی ہے تو آخر میں پھر شکریہ ادا کرنا اور یہ کہنا چاہوں گا کہ ہوں ایک ٹیم ورک کی ضرورت ہے کیونکہ علاقائی جو سائل اور ترقیاتی کام یہ بغیر ٹیم ورک کے نہیں ہوں گے اور ان شاء اللہ میرا خیال ہے اگلے وقت کے سامنے کچھ عرصے بعد بہتری نظر آئے گی لوگوں کے مسائل لوگوں کی جلدی سے ان شاء اللہ حل ہوتے ہوں گے اور سب سے میں نے باقاعدہ پوری ذمہ داری ہوئے گی نال شاہ صاحب کی پوری فون آج فیصلہ ہو گیا کہ فون بند نہیں ہوگا اور جنہیں فون بند کیا جنہیں فون کیا پھر انہیں جرمانہ بھی ٹھیک ہے ایک انسان بہر اللہ تعالیٰ تمہیں خوش رکھے ایک نئے جذبے نال نئے عزم کے نال اج جڑا ایک شروعات میں ان شاء اللہ میں امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کامیابی دے گا.